बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम आपको सुनाने वाले हैं कि किस तरह एक ईसाई ने नज़रिया तौहीद से मुतासिर होकर इस्लाम कबूल किया। हर बच्चा जब पैदा होता है तो दीन फितरत पर पैदा होता है, यानी वो मुसलमान होता है, लेकिन इसके वालिदैन उसे यहूदी या नसरानी बना देते हैं। मुझे भी अल्लाह ने दीन फितरत पर पैदा किया था, मगर मेरे वालिदैन नसरानी थे, इसलिए इन्होंने मुझे नसरानी बना दिया। मैं चूँकि शेरख्वार था, अक़ल और शऊर से बेगाना, इसलिए वालिदैन मुझसे जो कुछ कहते गए और जो कुछ मेरे कानों में आता गया, मैं इसी पर यकीन करता गया। मेरी वालदा पाक मरियम को मानती थी। इनका कहना मुझसे ये होता था कि पाक मरियम को मानने और इनके आगे अक़ीदत से सर झुकाने से सब कुछ मिल जाता है। पाक मरियम जिस पर मेहरबान हो जाए, उसे दोनों जहां की बरकतें हासिल हो जाती हैं। मेरी वालदा को यकीन था कि उन्हें जो कुछ ज़िंदगी में हासिल हुआ है वो पाक मरियम की मेहरबानी से ही हुआ है। वो मुझे बताती थी कि शादी के बाद इनके यहाँ कोई औलाद नहीं थी। मेरे वालिद मेरी वालदा पर बहुत जुल्म करते थे। वो मेरी वालदा को बांझ कहते थे। मेरी वालदा सख्त परेशान थी। इनको किसी ने मशवरा दिया कि वो शहर के बड़े गिरजाघर में जाकर बुज़ुर्ग पादरी से रब्ता क़ायम करे और इन्हें अपनी मुश्किल बताएं। वालदा के बयान के मुताबिक वो गिरजाघर में गईं और बुज़ुर्ग पादरी से मिलकर अपनी औलाद ना होने का दर्द इनको बताया। पादरी ने मेरी वालदा को हिदायत की कि वो पाक मरियम के आगे हाथ फैलाकर दुआ मांगती रहें। पाक मरियम ज़रूर मेहरबान हो जाएंगी और मेरी वालदा के औलाद पैदा हो जाएगी। चुनाचे मेरी वालदा रोज़ गिरजाघर जाकर पाक मरियम के आगे दो जानों होकर दुआ मांगती रहीं। 2 माह लगातार दुआ मांगने का नतीजा ये हुआ कि एक दिन फैमिली डॉक्टर ने इन्हें यह खुशखबरी दी कि वो माँ बन जाएंगी। चुनाचे मेरी पैदाइश हुई, इसलिए मेरी वालदा को यकीन था कि मेरी पैदाइश पाक मरियम की मेहरबानी से हुई है। इसलिए जब मैंने होश संभाला तो मेरी वालदा मुझे पाक मरियम के मुजस्समे के आगे ले जाकर खड़ा कर दिया करती थी और मुझे हुक्म देती थी कि मैं पाक मरियम के अलावा किसी के आगे सर न झुकाऊं। बस ये ईमान अपने दिल में उतार लो कि पाक मरियम में भी मेरे सब कुछ है और इनके मेहरबानी से मैं ज़िंदगी में कामयाबी हासिल कर सकता हूँ। मुझे याद है कि मैं पाक मरियम के मुजस्समे के आगे बहुत देर तक अपनी वालदा के साथ खड़ा रहता था और हर तरह की दुआएं इनसे मांगता था। लगातार पाक मरियम के मुजस्समे देखते रहने की सूरत पे मुजस्समे के नक्श व निगार मेरे जहन में छा गए थे और अक्सर ख्वाब में पाक मरियम को मैं देखा करता था। जब मैं इसका ज़िक्र अपनी वालदा से करता तो वो मुझे यकीन दिलाती थी कि पाक मरियम मुझ पर बहुत मेहरबान है और वो लाजिमन मेरी इबादत को कबूल कर लेंगी। लेकिन मेरे वालिद का अंदाज़ फ़िक्र मेरी वालदा से मुख्तलिफ था। वो मुझे समझाते थे कि पाक मरियम से ज़्यादा बाइख्तियार यसू मसीह हैं। दुनिया में वही कुछ होता है जो यसू चाहते हैं। वो मुझे तलक़ीन करते थे कि मैं गिरजाघर में जाकर यसू मसीह के मुजस्समे के आगे 2 जान होकर दुआएं मांगा करूं। इनका कहना था कि बाइबल में सबसे ज़्यादा तारीफ़ यसू मसीह की गई है। कभी कभी जज्बाती होकर वो ये कहते थे कि मैं पाक मरियम के मुजस्समे के आगे खड़े होकर दुआएं ना मांगा करूं, बल्कि अपना सारा वक्त यसू मसीह के मुजस्समे के आगे खड़े होकर गुजारा करूं। मेरे वालिद बाइबल के हमदिया तराने गाते रहते थे। इन्होंने मुझे भी कई हमदिया गीत याद करा दिए थे। जब मैं इन हमदिया गीतों को अपनी वालदा के सामने गाता था तो वो इस पर नापसंदगी का इजहार करती थी और पाक मरियम की शान में गीत गाने के लिए मुझे हुक्म देती थी। मेरे लिए सख्त मुश्किल थी कि मैं अपनी वालदा के हुक्म की तामील करूं या फिर वालिद के कहने पर अमल करूं। मेरा जहन मासूम था और ये पेचीदा मामला मेरी समझ में नहीं आता था। अक्सर मेरे वालिदैन इस मसले को लेकर नज़ा का शिकार हो जाते थे। जब मैं शऊर की मंजिल में पहुंचा तो मैंने सोचा कि इस पेचीदगी को समझना बहुत ज़रूरी है। मैंने मसीहत के रासदानों से राब्ते क़ायम किए और मालूम करना चाहा कि पाक मरियम का मर्तबा ज़्यादा है या यसू मसीह के इख्तियारात ज़्यादा हैं। मुझे किसकी इबादत करनी चाहिए, किसकी इबादत से मुझे ज़्यादा फ़ायदा पहुंच सकता है। इस सवाल के दरियाफ़्त करने से मुझे अंदाज़ा हुआ कि पादरी भी यहाँ जवाब देने में बेबस है। ख़यालत का तज़ाद इस सवाल के जवाब में मौजूद है। ईसाई दुनिया के पादरियों
کے نمائندے نے مجھے سمجھایا کہ پاک مریم عیسائی عورتوں کی طرف زیادہ مہربان ہوتی ہیں، مردوں کی دعاؤں پر وہ زیادہ توجہ نہیں دیتی۔ اس نمائندے کی نصیحت میرے لیے یہ تھی کہ میں یسوع مسیح کی عبادت کروں۔ وہ میری سفارش خدا تک کریں گے اور خدا ان کی سفارش کو نامنظور نہیں کرتا۔ ان تضادات سے بچنے کے لیے میں نے بائبل کا مطالعہ کیا، لیکن معلوم ہوا کہ بائبل ایک نہیں بلکہ اس کے بہت سے نسخے ہیں، اور سارے نسخے یکساں نہیں، ان میں اختلافات ہیں۔ تاہم یہ بات مجھ پر واضح ہو گئی کہ پاک مریم اور یسوع مسیح سے زیادہ با اختیار خدا کی ذات ہے۔ خدا نے خاص اختیارات اپنے پاس رکھ کر باقی اختیارات پاک مریم اور یسوع مسیح کو دے دیے ہیں، اور یہ دونوں کائنات کو چلانے میں مددگار ہیں۔ میرے ذہن میں یہ خیال پیدا ہوا کہ جب سارے اختیارات خدائی کے پاس ہیں تو پھر عبادت اکیلے خدا کی کرنی چاہیے۔ میں نے جب اپنے اس نقطۂ نظر کا اظہار لائق صد اعتبار پادریوں سے کیا تو وہ مجھ پر سخت ناراض ہوئے۔ بعض نے یہاں تک کہہ دیا کہ پاک مریم اور یسوع مسیح کی محبت سے میرا سینہ خالی ہے، اس لیے میں ایک سچا عیسائی نہیں ہو سکتا۔ اسی دوران مجھے گوا سے دہلی آنے کا اتفاق ہوا۔ دہلی میں عیسائیوں کی ایک بہت بڑی کانفرنس ہونے والی تھی۔ مہمانوں کی فہرست میں مجھے کچھ ایسے پادریوں کے نام نظر آئے جو دنیا کے مختلف ملکوں سے دہلی پہنچ رہے تھے۔ میں نے سوچا موقع اچھا ہے، ان چند پادریوں سے مل کر میں اپنے ذہن کی الجھن ان کے سامنے رکھوں اور وہ مجھے مطمئن کر دیں گے۔ یہ تو میرے لیے ممکن نہ تھا کہ عیسائی مذہب کی ان بین الاقوامی شخصیات سے ملنے کے لیے میں کوئی پروگرام بناؤں۔ اس لیے اس موقع کو میں نے بہت غنیمت جانا کہ گوا سے دہلی تک پہنچ کر عیسائی دنیا کے ان چند ستاروں کو دیکھ لوں اور ان کے فرمودات سے اپنا دامن بھر لوں۔ گوا سے دہلی آنے پر مجھے معلوم ہوا کہ اجلاس میں کچھ مسلم علماء اور دانشوروں کو بھی بلایا گیا ہے، اور یہ سب کچھ خیر سگالی کے جذبے کے تحت کیا گیا۔ مجھے اس سے اور بھی زیادہ خوشی ہوئی۔ خیر سگالی کا جذبہ پیدا کرنے اور دو اہل کتاب امتوں میں دوستی پیدا کرنے کے خیال سے اجلاس کا آغاز قرآن مجید کی تلاوت سے کیا گیا۔ تلاوت کے دوران مکمل سناٹا چھایا رہا۔ اس کے بعد تلاوت کردہ آیت کا ترجمہ سنایا گیا، جس میں دنیا کے تمام انسانوں کو آواز دے کر کہا گیا کہ خدا ایک ہے، وہی زمین پر بسنے والے تمام انسانوں کا خالق ہے، کائنات پر اسی کا تصرف ہے۔ یسوع مسیح خدا کے پیغمبر ہیں اور پاک مریم ان کی والدہ ہیں۔ تسلیت کفر ہے، یعنی عیسائیوں کا یہ عقیدہ کہ خدا نے اپنے اختیارات پاک مریم اور یسوع مسیح کو دے دیے ہیں، قطعاً غلط ہے اور جہنم میں لے جانے والے ہیں۔ قرآن مجید کی تلاوت کردہ آیات میرے غور و فکر کے عین مطابق تھیں، جو راز برسوں میں غور و فکر کرنے کے باوجود میری سمجھ میں نہیں آ سکا، وہ 15 منٹ میں سمجھ میں آ گیا۔ میں نے طے کر لیا کہ میں مسلمان علماء سے گفتگو کروں گا اور اسلام کو اچھی طرح سمجھنے کے لیے اپنے سارے وسائل کا استعمال کروں گا۔ عیسائی پادریوں اور مسلمان علماء کے علاوہ دیگر مذاہب کے نمائندے نے بھی اپنے اپنے خیالات کا اظہار کیا، لیکن میرے ذہن پر اسلام کی وحدانیت کا تصور نقش ہو چکا تھا۔ اجلاس کے اختتام پر میں نے مسلم علماء سے ملاقاتیں کی۔ سارے مسلم دانشوروں کو میں نے بہت فراخ دل پایا۔ میں نے ان سے جو سوالات کیے تھے ان کے جوابات وہ بہت سہل طریقے پر دیے۔ میرے سخت رویے سے انہیں کسی طرح کی ناراضگی نہیں ہوئی۔ میں نے وحدانیت کے تصور کو بہت اچھی طرح سمجھ لیا اور میرے اندر یہ یقین کامل پیدا ہو گیا کہ اسلام دین حق ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل کردہ ہے، یہ کسی انسان کا تشکیل کردہ نہیں۔ عیسائی مذہب بھی آسمانی مذہب ہے، لیکن یہ مذہب اپنی اصل شکل میں موجود نہیں، اس میں تحریف کر کے اسے کچھ بنا دیا گیا۔ لیکن اسلام ایک ایسا مذہب ہے جو روز اول سے اپنی اصلیت میں ہے اور رہتی دنیا تک اپنی اصلی حالت میں برقرار رہے گا۔ جب میں نے تاریخ کا مطالعہ کیا تو اندازہ ہوا کہ اسلام کو مٹانے کے لیے روز اول سے دشمنوں نے نئے حربے استعمال کیے ہیں، لیکن اسلام کو کوئی نقصان نہیں پہنچا، نہ قرآن میں کوئی تبدیلی آئی ہے، نہ شریعت اسلامیہ میں کوئی تغیر واقع ہوا ہے۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اسلام خدا کا دین ہے، اس کو مٹانے والے خود مٹ جاتے ہیں، لیکن اسلام نہایت شان و شوکت کے ساتھ زندہ رہتا ہے۔ ان حقائق کا ادراک کرنے کے بعد میں نے فیصلہ کر لیا کہ میں اسلام قبول کر لوں گا۔ میرا یہ فیصلہ میرے دل کا فیصلہ تھا، چونکہ میرے دل میں اسلام کا نور داخل ہو چکا تھا، اور جہاں اسلام کا نور پہنچ جاتا ہے ضلالت اور کفر کا اندھیرا وہاں سے بھاگ جاتا ہے۔ میرے ساتھ بھی یہی ہوا۔ الحمدللہ میں نے اسلام کو قبول کر لیا۔
اسلام قبول کرنے کے بعد اب میری زندگی بالکل بدل چکی ہے۔ اب میرا نام عبدالرشید تھا۔ اپنا پرانا نام بتاتے ہوئے مجھے شرمندگی ہوتی ہے۔ میں نے اپنی زندگی اسلام کی تبلیغ کے لیے وقف کر دی ہے۔ بہت مختصر طور پر میں نے اپنی زندگی کے حالات قلم بند کیے ہیں۔ جس طرح اللہ نے مجھے ہدایت دی ہے، روئے زمین پر رہنے والے سارے گمراہوں کو بھی اسی طرح ہدایت کی توفیق ملے۔ آمین۔ جزاک اللہ خیر۔